वियर्स औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम 2022 का शम्स सूरज सन वो ट्रांजिट करके जाने वाला है एरीज़ में, बुर्ज हमल में। बुर्ज हमल में जब भी शम्स दाखिल होता है तो उसको शरफ़ हासिल होता है, पूरा महीना शरफ़ में रहता है। और जब से वो दाखिल होता है जिस पॉइंट से, उसको नौरोज़ कहा जाता है। फ़र्ज़ करें ये दायरतुल बुरूज है, यानी एक दायरा है। इसको 12 हिस्सों में तकसीम किया गया है। इसकी ये पॉइंट स्टार्ट है। तो जब ये यहाँ से स्टार्ट करके दाखिल होता है तो ये एरीज़ होता है, या जैसे हमल कहा जाता है। यहाँ जितना वक्त रहता है तो ये जो है शरफ़ में रहता है। और हमल का ताल्लुक़ सर से है, इंसानी सर से। तो अगर यहाँ पे ये पहुँचता है ये स्टार्टिंग पॉइंट से, तो इसको शरफ़ हासिल होता है। इस शरफ़ के बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं। बादशाहत, हुकूमत, इलेक्शन में जीतना, तस्खीर खल्क़, बतलल शहर, तमाम किस्म के उमूरात में इसको इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा जलालुद्दीन अकबर, उसको ये लोहे शम्स थी, लोहे शम्स उसको भी थी, क्योंकि वो बादशाह थे, वो बनवाते थे। वो बनवाते थे, इनके सदक़ात भी देते थे। इनके सदक़ात जो थे वो बड़े सदक़ात हैं, छोटे सदक़ात नहीं हैं। शम्स सूरज जब भी बुर्ज हमल पे पहुंचता है तो अगर हम देखें कि हमल मैदनियाती है और सौर नबाताती है, जोज़ा हैवानात है और सरतान मैदनियात है, असद नबातात है। तो जब संभला हैवानात है, मीज़ान मैदनियात है, अकरब नबातात है और कौस हैवानात है, जिद्दी मैदनियात है, दिलो नबातात है और होत हैवानात है। तो ये तरतीब पूरी टेबल आप लोगों के सामने आ गई।
क्योंकि शम्स यहाँ पे बैठा है, यहाँ शम्स है, तो मैदनियात से हम लेंगे सूरज की मैदनियात जो है, शम्स की मैदनियात जो है गोल्ड है। तो इसकी जो अम्लेट या जो नकूश जो शरफ शम्स में बनेंगे वो सोने पे बनेंगे, किसी और चीज़ पे नहीं बनेंगे। ये असल जो तरीक़ेकार है वो गोल्ड है। गोल्ड बहुत महंगा है। लोगों ने फिर दूसरी तरकीब निकालना शुरू कर दी, उससे लोगों को फ़ायदा नहीं हासिल होता। ये एक सिर्फ लोगों को खुश करने वाली बात होती है। और दूसरी बात ये है कि जितने भी एम्यूलेट से, तिलस्मन से, तलासिम बनाए जाते हैं, नकूश बनाए जाते हैं, तावीज़ात बनाए जाते हैं, जिस सयारे के भी निस्बत से उसी के सदक़ात और मोकलात के सदक़ात और मोकलात के न्याज देने पड़ते हैं। अगर कोई नहीं देता तो कुछ नहीं होता। लोगों ने फिर इतनी इसकी पब्लिसिटी की कि हमने भी बचपन से जो है देखा अखबारों में कि लोहे शम्स बन रही है, लोहे मुश्तरी बन रही है, और वो लोग पास रखते हैं, उसको फ़ायदा नहीं होता। क्यों नहीं होता? तो उसके एक वजह उनकी ख़ास जो धात होती है, जो मेटल होती है या जो चीज़ होती है, उस पे वो नहीं बना होता। दूसरी वजह उनके सदक़ात नहीं दिए जाते। और तीसरी वजह उस पे उसका जो मखसूस विर्द है वो लोग नहीं करते। और चौथी वजह ये है कि हर बंदे का, हर आदमी ये काम कर भी नहीं सकता। ये बहुत डिफ़िकल्ट है। मिसाल के तौर पे अगर बुर्ज हमल में शम्स दाखिल हो जाए और इसका अगर तिलस्म कोई बना रहा है, उसको अगर उसके सदक़ात का पता नहीं है तो उसको इमराज़ सर पैदा होंगे या उसको जनून तक जो है उसकी रुजत हो सकती है। तो इतनी बड़ी, यानी आम से आम जो उसकी रुजत है वो और बड़ी से बड़ी रुजत उसको पकड़ सकती है। और दूसरी बात ये होती है कि लोग किताबों से देख के नक्श बनाना शुरू कर देते हैं, जबकि किताबों में एक हिस्सा अलहदा से एक तरीके से लिखा होता है और दूसरा हिस्सा दूसरे तरीके से लिखा होता है। यहाँ पे एक सब्ज़ी की अगर सालन पकाई जाए तो उसको पकाने का अगर हमें तरीका नहीं है तो हम सालन नहीं पका सकते। तो इतने बड़े काम को, इतनी बड़ी नक्श को, इतनी बड़ी लौह को हर आदमी कैसे बना सकता है? बातें करने में और उसके करने में बहुत बड़ा फ़र्क है। यही शम्स अगर असद में आता है, यहाँ पे आता है शम्स, तो उस वक्त अगर कोई लोहे शम्स या अमल शम्स बनेगा तो वो आम की लकड़ी या संदल की लकड़ी या किसी और जो असद से मंसूब चीज़ है, पेड़ पौधे पत्ते, उस पे इन नकूश को लिखा जाता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं सूरजमुखी, जिसे सनफ्लावर कहा जाता है, उसके पत्तों पर भी लिखा जा सकता है। लेकिन एक वक्त होता है उसको इस चीज़ पे लिखा जाएगा। लेकिन अगर यही शम्स यहाँ पे पहुँचेगा बुर्ज कोस में, तो इसको फिर सवारी वाले जानवर या जिसे हम कहेंगे राइडिंग एनिमल्स,
تو ان کے رائڈنگ اینیملس کے جو ہے کھال پہ یا اس کے جو ہے ہڈیوں پہ یہ نقوش لکھے جاتے ہیں. اسی لیے یہ بہت محنت طلب کام ہوتا ہے اور اس کا کرنا بہت ہی ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. پرانے دور میں جب اس نقوش کو بنایا جاتا تھا اور عظمتیں شمس کی پڑھی جاتی تھیں موکلات کے ساتھ، تو کم از کم ایک بیل ان کو صدقہ کرنا پڑتا تھا، دریا میں ڈالتے تھے، وہ آدمیوں کو نہیں کھلانا پڑتا. اس کے علاوہ کچھ کھانے پینے کی میٹھی اشیاء بنا کے لوگوں میں تقسیم کی جاتی تھیں. اب اس حیثیت کے لوگ بھی نہیں کہ وہ اتنا کر سکیں. ہر عام آدمی چاہتا ہے میں کروں، تو ان کو ان چیزوں کا پھر فائدہ حاصل نہیں ہوتا. اب اس دور کے حساب سے جیسے بادشاہ تھے، حکمران تھے، تو وہ ایک کی جگہ 100 جانور جو ہے وہ اس کے کو نیاز کر کے اور دریاؤں میں ڈال دیتے تھے تاکہ جو ہے جانور کھائیں. اس کو کرنے کی کیا وجہ ہے؟ اس کے کرنے کی وجہ یہ ہے کہ ان کو مکمل فائدہ ہو، اور جو سورج کی جو پازیٹیو انرجی جو اس طلسم میں اس نقش میں منتقل ہوتی ہے وہ منتقل ہو، تو اس آدمی کو جو اس نقش کو پہنے گا یا اپنے جیب میں رکھے گا یا اپنے گھر میں رکھے گا، تو اس کی انرجی کو برداشت کر سکے، اس کو ٹھنڈا رکھا جا سکے تاکہ اس کو نارمل کر سکے اور آدمی کو فائدہ حاصل ہو سکے. اسی لیے اس دور میں ان کی جو صدقات ہوتی تھیں، نیازات ہوتی تھیں، وہ پھر دریا میں ڈالتے تھے. یہ پانی میں سورج کی حرارت کو نارمل کرتے تھے. جیسے کسی اگر انرجی کو بڑھ جائے تو کیسے ہم کریں گے؟ مثال کے طور پہ اگر سورج کی انرجی کو ڈائریکٹ جذب کر لے تو آدمی کو پیاس لگے گی. آدمی کتنا پانی پیے گا؟ کتنا پی سکتا ہے؟ تو اس میں حرارت جسم میں پیدا ہوگی. تو ان سائیڈ ایفیکٹس کو نارمل کرنے کے لیے علماء نے پرانے دور میں اس کو جو ہے وہ بھینس کو، جانور جو ہوتے ہیں حلال جانور، بیل یا جو ہے بھینسا، اس کو جو ہے حلال کر کے اس کو دریا میں ڈالتے تھے، اور تاکہ ان کی نگیٹو اثرات جو ہیں وہ آدمیوں کے اوپر نہیں پڑے. جو بھی نقش کرے تو اس کو روز بروز ترقی حاصل ہو، خوشحالی حاصل ہو، تذکیر خلق ہو. جب یہ ایمولیٹ تیار ہو جاتے ہیں، یہ نقوش تیار ہو جاتے ہیں، تو یہ ایک نقش کی میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ اتنی ہوتی ہے. جتنا زیادہ آدمی صدقات خیرات کرے گا اتنی ہی زیادہ اس کو ترقی حاصل ہوگی. اگر کوئی مرغے کو بطور صدقہ دے گا تو وہ اتنی اس کی طاقت کو برداشت نہیں کر سکے گا اور اس کو فائدہ کم ہوگا. تو اسی طرح سے اس دور کے بڑے بڑے جو لوگ ہوتے تھے، حکمران بادشاہ پرانے دور کے، وہ لوگوں میں پھر خیراتیں، صدقات، عوام کو سب کو خوش رکھنے کی کوشش کرتے تھے اور ان کی ترقی روز بروز ہوتی تھی. اب یہ تو اس کا ڈیفینیشن ہو گیا جو میں نے بتایا. اس کے نہ کرنے کی وجہ سے جو ہے ایمولیٹ جو ہوتے ہیں شمس کے، وہ بیکار بھی ہو جاتے ہیں، کیونکہ صرف لکھنے سے کچھ نہیں ہوتا. یا مشتری کا آپ ایمولیٹ لکھ لیں تو اس سے کچھ نہیں ہوتا. اس کے بعد اس کی جو دیگر باتیں ہیں وہ اگر آپ کتب کھولیں گے تو آپ کو نظر آئے گا. مثال کے طور پہ میں بتا رہا ہوں کہ اگر
آپ کو وہاں پہ نام لکھا ہوگا کہ بھائی آپ لکھیں احمد اور اس کے ساتھ لکھیں الشمس. آگے سے میں ایک فرضی بتا رہا ہوں، آگے سے آپ لکھ لیں جو ہے ودود. اب اس کی تکسیر ہوتی ہے، مثال کے طور پہ تکسیر کی جاتی ہے تو تکسیر کا مطلب ہے علیحدہ سے کرنا. اب میں تکسیری پروسیس کی طرف نہیں جا رہا، میں آپ لوگوں کو ایک کامن مسٹیک کی طرف بتا رہا ہوں کہ کیا کامن مسٹیک ہوتی ہے جو لوگ عام کر دیتے ہیں. شمس کے نقوش میں جو بھی عمل کیا جاتا ہے، شمس کے نقوش کو اس کی جو تکسیر کے بعد جو عظمت ہوتی ہے اسے عزیزہ دیا جاتا ہے. جب عزیزہ کے پروسیس سے گزارتے ہیں تو اگر آپ کتب کھول کے دیکھیں تو آپ کو وہاں پہ اس کی عزیزہ جو ہوگی وہ قمری ابجد سے ملے گی، جبکہ یہ ہے ہی شمس. تو شمس کی جو عزیزہ ہوگی، مثال کے طور پہ اگر وہ قمری لکھتے ہیں تو اس طرح سے لکھتے ہیں. تو اب وہ پورا عمل جو ہے وہ قمری ابجد سے نکالیں گے یا آدھا عمل جو ہے سورج کے ابجد سے نکالیں گے. پھر جب عزیزہ کا نمبر آئے گا تو آپ لوگوں کو بکس میں وہ عزیزہ جو ہوگی قمری ہوگی. تو شمس کا عمل جو ہوتا ہے وہ ابجد شمس سے ہوتا ہے، نہ کہ ابجد قمری سے. اتنا بڑا فرق ہوتا ہے. تو پھر اس طرح سے ہو جاتا ہے کہ آپ لوگوں نے اعداد نکال لیے قمری سے، یا آپ لوگوں نے جو ہے عمل شروع کیا شمس سے، اور جب عزیزہ اور نظیرہ بنایا تو وہ بنایا قمر سے. تو اس تبدیلی کی وجہ سے آدھا عمل شمسی ہوتا ہے آدھا قمری. آپ کی پوری ریاضت، آپ نے جتنی بھی جو ہے آپ نے تکسیر کر لی تو وہ تکسیر آپ کی بیکار ہو جاتی ہے، اس وجہ سے کیونکہ ان کے اعداد میں فرق پڑ جائے گا اور یہ عزیزہ قمری ہو گیا تو اس سے یہ بیکار ہو گیا. اب میں آپ کو اس کا صحیح طریقہ بتاتا ہوں کہ اس کو صحیح کیسے کرنا ہے. تو اس کو اگر ہمیں کرنا ہے عزیزہ میں، میں آپ کو مثال کے طور پہ بتا رہا ہوں، ابھی میں نے کوئی عمل آپ لوگوں کو لکھ کے نہیں بتایا، صرف آپ لوگوں کے سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں. اب اس کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ یہ دال ہے اور اس کا جو ہے یہ ہے، یہ اس کی شمسی میں اس کا جو ہے عزیزہ ہے. تو یہ عزیزہ شمسی ہو گیا. تو اس کے نہ کرنے سے یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں. اب اگر اس کو اس ترتیب سے دیا جائے گا جس طریقے سے
میں نے عزیزات کی ہے تو وہ عمل درست ہوگا. دوسرے طریقہ کار وہ غلط ہو جاتے ہیں، کیونکہ جو کتابوں سے لکھا جاتا ہے صرف کتابوں میں، تو اکثر کتب میں جو ہے وہ غلط لکھا جاتا ہے. آدھا کتاب میں آدھی اور عمل ہوتی ہے، آدھی اور ہوتی ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے علم کیمیا کی آپ کتابیں دیکھیں تو سارے کتابوں میں سونے کے نسخے پڑھے ہوں، اور جو بھی پڑھیں گے آپ کو ایسا لگے گا ایسا کریں گے تو بن جائے گا، لیکن اس میں کچھ بھی صحیح نہیں ہوتا. وہ بنانے والے بنا کے وہ تھک جاتے ہیں، پیسہ بھی ضائع ہو جاتا ہے، ٹائم وقت بھی ضائع ہوتا ہے. اسی طرح روحانیت کے بھی معاملات میں بھی یہ مسئلہ ہے کہ لوگ عمل تو کرتے ہیں، بڑے شوق سے کرتے ہیں، لوگ علم جفر بھی کرتے ہیں، بڑے شوق سے کرتے ہیں، لیکن اس کی صحیح تراکیب جو ہیں وہ کتابوں سے مفقود ہیں، کم ہیں. بہت کم کتب میں ایسا لکھا ہوگا صحیح طریقے سے، جس کی وجہ سے لوگ ناکام رہتے ہیں. تو میرے خیال میں آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. تو آپ لوگ اس سے استفادہ کریں گے. یہ دیکھا. تو انشاءاللہ تعالی العزیز آپ لوگ اس سے استفادہ کریں گے. خدا حافظ.